عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، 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 دیکھنی ہے حشر میں، ہاں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں، ہاں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، سورج اٹھتے پاپتے چاند شاشے سے ہو چار، سورج اٹھتے پاپتے چاند شاشے سے ہو چار، کندھے نجدی دیکھ لے، ہاں اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے، ہاں اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بچتی ہے کونین میں، ہاں بچتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بچتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، ہاں ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی، اور وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے، خلیل اللہ کو، ہاں ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کو، حاجت رسول اللہ کی، اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور، اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور، تجھ سے جب ممکن ہے پھر، ہاں تجھ سے جب ممکن ہے پھر میں دے رسول اللہ کی، تجھ سے جب ممکن ہے پھر میں دے رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی۔